बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखिरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। बनी गाला में बड़ी मुलाकात, परवेज़ इलाही डट गए, हुकूमत के ख़िलाफ़ फिर रिपोर्ट आ गई। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन करम, सबसे पहले तो बात करते हैं परवेज़ इलाही। चौधरी परवेज़ इलाही जो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब हैं, जिस तरह तमाम पाकिस्तानियों बल्कि पूरी दुनिया को मालूम है कि उनको गिरफ़्तार किया गया है। केस क्या है? एंटी करप्शन का केस है। वजह क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का साथ देना, ये उनकी वजह है गिरफ़्तारी की। क्योंकि जो भी फ़ोटोकॉपी पकड़ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उनकी जान छूट जाती है। उनको गिरफ़्तार किया गया, उनको परेशान किया जा रहा है। उनके बकौल को वो कपड़े तक पूरा हफ़्ता एक ही सूट पहन रहे हैं, वो भी खुद धोकर। खाना जेल का उन्हें दिया जा रहा है, हालांकि उनको वो खाना उनकी सेहत के लिए दुरुस्त नहीं है, नुकसानदेह है। घर से खाना उनको नहीं खाने दिया जा रहा। यहाँ तक कि उनकी ज़ौजा मोहतरमा को पहली दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए कैमरों के सामने बैठना पड़ा और अपना दुखड़ा सुनाना पड़ा कि किस तरह मुलाकात के लिए भी उनको वक़्त दिया गया और वक़्त देने के बावजूद उनको घंटों इंतज़ार करवाना पड़ा और घंटों इंतज़ार करने के बावजूद भी परवेज़ इलाही साहब के साथ उनकी मुलाकात ना करवाई गई और वापस भेज दिया गया कि माज़रत हाँ हैं, हम आपकी मुलाकात नहीं करवा सकते। नाज़रीन इकराम, कल फिर एक बड़ी मुलाकात हुई। चौधरी शुजात हुसैन साहब ने मुलाकात की चौधरी परवेज़ इलाही साहब से। अंदर की खबर रखने वाले ख़बर देते हैं कि चौधरी शुजात साहब ने ये फरमाया कि आप पीटीआई छोड़ दें। फिर मैं आपको बता रहा हूँ, चौधरी शुजात हुसैन साहब ने चौधरी परवेज़ इलाही साहब को ये फरमाया कि आप पीटीआई छोड़ दें, आपके तमाम मुकदमात ख़त्म कर दिए जाएंगे। जिस तरह दूसरे छोड़ते जा रहे हैं। जब 9 मई का वाक़या हुआ, बार बार ताकतवर अदारे और हुकूमत कह रही है कि हम नहीं छोड़ेंगे, हम आर्मी ऑफिशियल एक्ट के तहत उन पर मुकदमात करेंगे, ट्रायल करेंगे। लेकिन किन का ट्रायल? जो कारकुन हैं, गरीब गुरबा कारकुन हैं, उनका। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते जा रहे हैं वो जनाब दूध के दूल्हे होते जा रहे हैं। उनके गुनाह जो हैं वो बख्शे जा रहे हैं, वो पाक साफ़ हो के घरों को लौट रहे हैं। तो चौधरी शुजात साहब ने भी ये कहा चौधरी परवेज़ इलाही साहब को कि आप पीटीआई छोड़ दें, आपके तमाम मुकदमात ख़त्म कर दिए जाएंगे। लेकिन परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो डट गए। उन्होंने कहा कि मेरे घर पे इन्होंने हमले करवाए, मुझे गिरफ़्तार किया, मेरी ज़ौजा मोहतरमा से मुझे मुलाकात तक ना करने दी, तो मैं अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे छोड़ सकता हूँ? मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ था, साथ हूँ और साथ रहूँगा। चिट्टा जवाब दे दिया है नाज़रीन इकराम उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन साहब को। क्या उन्हें दें? उनको पता है जो ये हुकूमत कर रही है उनके साथ, तो फिर कोई बंदा किस तरह बर्दाश्त कर सकता है? आम सा बंदा तो ये तो साबिक़ वज़ीर आला हैं और चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं। फिर उन्होंने जवाब दे दिया। अब रूह करते हैं नाज़रीन इकराम दूसरी जानब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, वो इस्लामाबाद हाज़िर हुए। कल उनकी पेशी थी 19 मुकदमात में। तो उन्होंने जाने से पहले ये फरमाया, अपना बयान दिया कि मैं जा रहा हूँ, मैं तारीख पे, तो मुझे ये इम्पोर्टर हुकूमत गिरफ़्तार कर सकती है। तो मेरा अपनी कौम से ये कहना है कि आपने पुरअमन एहतजाज करना है। अगर ये मुझे गिरफ़्तार कर लें तो मैं गिरफ़्तारी देने के लिए तैयार हूँ, मैं किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हूँ, मैं गिरफ़्तारी दे दूँगा। लेकिन आपने निकलना है, इनको बताना है कि हम किसके साथ हैं, आपने पुरअमन एहतजाज करना है। तो नाज़रीन इकराम, जैसे वो पेशी के लिए हाज़िर हुए, 3 मुकदमात में उनकी ज़मानतें कन्फर्म हो गई और 16 अदद जो मुकदमात हैं उनमें उनको रिलीफ़ मिला,
تاریخیں پڑ گئیں۔ تو ناظرین اکرام، جب وہ تاریخ بھگتنے کے لیے عدالت میں گئے تو وہاں پہ اسد عمر بھی پہلے ہی موجود تھے، ان کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوئی، سلام کلام ہوئی، اور پھر پوچھا اسد عمر سے۔ اسد عمر صاحب نے کہا کہ میری تاریخ جو ہے وہ پیشی ہو گئی ہے، میں اب واپس جا رہا ہوں۔ مسکرائے بھی، حال وال بھی پوچھا۔ تو یہ بھی نئی ڈیولپمنٹ ہے جو ناقدین ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو توڑنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کیسے وہ اپنے کپتان سے اسد عمر صاحب ملے۔ بعد میں انہوں نے انٹرویو بھی دیا کاشف عباسی صاحب کو بھی، انہوں نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تھا، ساتھ ہوں، ساتھ رہوں گا۔ الیکشن کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا اگر الیکشن لڑنا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ لڑنا ہے، نہیں تو میں الیکشن لڑوں گا ہی نہیں۔ تو یہ ہوتے ہیں جو پارٹی کے ساتھ مخلص ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، کچھ مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، گھر بیٹھ جاتا ہے بندہ، لیکن اس طرح کا گھر بیٹھنا بھی ٹھیک نہیں ہے کہ دوسری پارٹیوں میں جا کے بندہ جھانکنا شروع ہو جائے، گھومنا شروع ہو جائے، چکر لگانا شروع ہو جائے۔ ویسے جو ہے وہ سیاست سے کنارہ کشی، تو دوسری پارٹیوں میں جا کے جھانکنا شروع ہو جائے کہ میں اس میں چلا جاؤں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تو ناظرین اکرام، جب پیشیاں ختم ہوئیں تو سب سے بڑی خبر تو یہ ہے کہ خان صاحب نے جب اپنے ڈرائیور کو کہا کہ آپ زمان پار کی طرف لاہور کا رخ نہ کریں بلکہ بنی گالہ کی طرف رخ کریں، جب گاڑی نے ٹرن لیا بنی گالہ کی طرف تو یہ امپورٹڈ حکومت جو ہے یہ تو پریشان ہو گئی کہ یہ کیا معاملہ ہے، بنی گالہ کیوں خان صاحب جا رہے ہیں۔ تو خان صاحب نے جب اپنے ڈرائیور کو کہا کہ میں نے بنی گالہ کی طرف جانا ہے، تو اس نے موو کی گاڑی بنی گالہ کی طرف، رخ کیا گاڑی کا۔ تو امپورٹڈ حکومت ساری پی ڈی ایم پریشان ہوگی کہ خان زمان پارک کی بجائے بنی گالہ کیوں جا رہا ہے۔ اور بنی گالہ جب خان صاحب پہنچے تو مختصر قیام کیا وہاں، مختصر قیام کرنے کے بعد دوبارہ واپس زمان پارک کی طرف لوٹ آئے۔ لیکن اس امپورٹڈ حکومت نے وہاں جو تعینات ہیں سیکیورٹی اہلکار، ان کو جناب یہ حکم دیا کہ سیکیورٹی جو کیمرے نصب ہیں وہاں دیکھو، ویڈیو دیکھو کہ خان کے ساتھ ملاقات کے لیے وہاں کون آیا، اور خان سے پہلے کوئی آیا یا خان کے پہنچنے پر وہاں آیا، کون آیا، کیا کوئی بڑی ملاقات ہوئی ہے خان کے ساتھ کسی کی، یہ بتاؤ۔ تو وہاں کیمرے جب انہوں نے دیکھے، سی سی ٹی وی کیمرے، تو ان میں ان کو یہ نظر آیا کہ خان کے جانے سے پہلے بنی گالہ میں 4 عدد بڑی گاڑیاں جو پراڈو تھیں بلیک کلر کی، وہ بنی گالہ پہنچی تھیں۔ اس سے اور بھی تشویش ان کی بڑھ گئی سب پی ڈی ایم حکومت کی کہ یہ گاڑیاں 4 جو آئی تھیں بڑی، ان میں کون آیا تھا، کس نے خان صاحب کے ساتھ ملاقات کی۔ ناظرین اکرام، اندر کی خبر رکھنے والے خبر دیتے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ باقاعدہ کچھ اہم شخصیات کی ملاقات ہوئی ہے، جس کی وجہ سے خان صاحب بنی گالہ تشریف لے گئے، اور اس کے بعد پھر مختصر قیام کیا، وہاں رکے نہ۔ ملاقات کرنے کے بعد دوبارہ زمان پارک کی طرف سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب لوٹ گئے۔ تو اب حکومتی پریشانی جو ہے وہ بڑھ چکی ہوئی ہے کہ یہ کس کے ساتھ خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ اہم شخصیات تھی جس کے ساتھ خان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اور اس سے زیادہ جو سیکیورٹی اہلکار ہیں انہوں نے بھی اس سے زیادہ کچھ سی سی ٹی وی کیمرہ کی مدد سے اور کچھ حکومت کو بھی ثبوت نہ دیا کہ ملاقات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی۔ انہوں نے اتنا ہی کہا کہ گاڑیاں 4 آئی تھیں بس۔ تو ناظرین اکرام، ایک اور جناب انہوں نے حکومت نے سروے کروایا کہ کیا بجٹ دینے کے بعد کچھ عوامی رد عمل میں ہمارے خلاف کچھ تبدیلی آئی ہے یا نہیں، آئندہ الیکشن میں کیا ہمیں عوام ووٹ دے گی یا نہیں۔ تو ناظرین اکرام، جو انہوں نے سروے کرایا اس میں 80% لوگوں نے پی ڈی ایم یا آپ کہہ لیں نون لیگ، پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان، 80% لوگوں نے کہا کہ ہم ان کو ووٹ نہیں دیں گے۔ جی ہاں ناظرین اکرام، یہ سروے رپورٹ خود اس امپورٹڈ حکومت نے کروائی ہے اپنے حق میں کروانے کے چکر میں کہ ہم دیکھیں کہ ہو سکتا ہے کہ اب الیکشن نزدیک ہیں، ہم نے بجٹ بھی دیا ہے تو ہو سکتا ہے عوام ہمارے ساتھ ہو، لیکن 80% عوام نے یہ کہا ہے کہ ہم اس حکومت کو یا اس حکومتی اطاعت کو ووٹ نہیں دیں گے۔
جب رپورٹ اس پی ڈی ایم کے پاس پہنچی، میاں شہباز شریف صاحب کے پاس پہنچی تو تمام کے تمام دیکھتے رہ گئے اور پریشانی ان کی اور بھی بڑھ گئی کہ یہ پاکستانی عوام تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے اور رہے گی، مستقبل میں بھی صاف نظر آ رہا ہے۔ تو یہ بھی پریشانی ناظرین کرام اس امپورٹڈ حکومت کی بہت بڑھ گئی ہے کہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے۔ جتنی انہوں نے مہنگائی کر دی ہے، جتنا انہوں نے ظلم ستم کیا ہے غریب عوام پہ، کوئی چیز سستی نہیں ہے، ہر چیز مہنگی ہے۔ تو عوام جو ہے وہ تنگ ہے ان سے، عوام ان کے ساتھ بالکل نہیں، اور نہ ہی مستقبل میں ان کو ووٹ دے گی۔ عوام آج بھی اگر ساتھ ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ تو ناظرین اکرام یہ معاملات چاہ رہے ہیں۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔